اور پھر قرآن سامنے رکھو، قرآن پڑھو، تم سب سے کہتا ہوں قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، تاکہ ممبر پر بیٹھنے والے کا تمہیں پتا ہو کہ یہ ہمیں پیغام دے رہا ہے یا آگ لگا رہا ہے۔ میں اردو میں ایسا شاعر نہیں دیکھا جیسے ہمیں اللہ نے اقبال دیا۔ اوہ، ہماری نسل کو پتہ ہی نہیں اقبال ہے کون۔ دی اذانِ کبھی یورپ کے کلیساؤں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں، دشت تو دشت ہیں صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں توڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ دی اذانِ کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہان داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، تیغ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا۔ پوری تاریخ بتا دی چار پانچ اشعار میں، اس امت نے اس پیغام کو سینے سے لگا۔ اور میرے رب کی قسم، یہ ملک فتح کرنے نہیں نکلے تھے، یہ اپنے نبی کا پیغام سنانے نکلے تھے۔ کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ ہمارا تاجر جھوٹ کے سوا کچھ نہیں جانتا، الا کچھ سچے بھی ہیں، سود کے سوا کچھ نہیں جانتا، کچھ اس سے بچے بھی ہیں۔ ہیرا پھیری کو تجارت کہتا ہے، دھوکے کو تجارت کہتا ہے، ملاوٹ کو تجارت کہتا ہے، ہڑپ کر جانے کو کاروبار کہتا ہے، لیکن پہلی صدی کا تاجر اس نے مال بھی بیچا اور کلمہ بھی پھیلا دیا۔ انڈونیشیا سارا تاجروں سے فتح ہوا، تاجروں کے ذریعے سے اسلام پھیلا۔ میدان ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے جو میدان میں کھڑے ہوتے ہیں۔ راگ و رنگ، ناچ گانا، موسیقی، یہ زوال کی نشانیاں ہیں، جو قومیں تباہ ہوتی ہیں وہ سارنگی کی سر پہ تباہ ہوتی ہیں، جو قومیں سر اٹھاتی ہیں وہ تلوار کی جھنکار پہ سر اٹھاتی ہیں، تیر کی سنسناہٹ پہ سر اٹھاتی ہیں۔ میری ساری نسل گانے بجانے میں ڈوب چکی ہے، اور میرے دانشور اس کو تہذیب اور ثقافت کا نام دینے کے لیے سارے زور لگا رہے ہیں۔ ارے مجھے چھوڑ دو، میری بات دیوار پہ مار دو، پاگلو اپنے شاعر کو پڑھ لو جس کو تم سارے مانتے ہو۔ آ تجھ کو بتاتا ہوں کہ تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول، طاؤس و رباب آخر۔ جب قومیں اٹھتی ہیں تو ان کے نغمے تلوار کی جھنکار ہوتی، گھوڑوں کی ہن ہناہٹ ہوتی ہے، ولا دیات زبحان، قربان جو میرا قرآن، میرا اللہ گھوڑوں کے ہن ہنانے کی قسم اٹھا رہا ہے، ہائے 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 ہائے، ولا دیات زبحان، فالموریات قدحن، فالمغیرات صبحن، فأثرن به نقعن، ووسطن به جمعا۔ تیمور نے دنیا فتح کی، کبھی محل میں زندگی نہیں گزاری، خیموں میں کمبخت سوتا رہا، ساری زندگی خیموں میں سویا۔ چنگیز خان دنیا کا سب سے بڑا فاتح، ساری زندگی خیمے میں سویا، کبھی محل میں نہیں سویا، اس کی اولاد نے سونے چاندی کے گھر کھڑے کر دیے، وہ موت تک خیمے میں سویا۔ کہ آؤ میں تمہیں بتاؤں، آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ قوموں کی تقدیر کیا ہے، بلندی کب آتی ہے، زوال کب آتا ہے۔ جب شمشیر ہوتی ہے، تیر و تلوار کے نغمے ہوتے ہیں تو یہ اوپر اٹھتے ہیں، اور جب طبلے کی تھاپ ہوتی ہے اور سارنگی کی سر ہوتی ہے اور گانے والی کیا آواز ہوتی ہے، تو پھر وہ قومیں سو جاتی ہیں، ڈوب جاتی ہیں، ہلاک ہو جاتی ہیں، تباہ ہو جاتی ہیں۔ ٹیپو کھانا کھا رہے تھے، نوالا ہاتھ میں تھا کہ شور پڑا کہ جی قلعے کی دیوار ٹوٹ گئی، فوجیں داخل ہو گئے، کھایا نے وہیں چھوڑ دیا۔ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی سو سال کی زندگی سے بہتر ہے، انہیں پتا تھا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اپنی جان کا نذرانہ دیا تو جنرل ہیرس نے کہا آج ہندوستان ہمارا ہے۔ یہ خواب دیکھا ہمارے شاعر نے، شاعر مشرق جس کو تم کہتے ہو، میں اسے شاعر مشرق و مغرب، شمال و جنوب کہتا ہوں۔ انسانیت کی معراج تھے یہ لوگ۔ محمد بخش نام تھا علامہ اقبال کے خادم کا، ہمیشہ اس کو محمد بخش کے نام سے پکارتے تھے،
ایک دفعہ نام نے لیا کسی اور طرح سے پکارا تو وہ کہنے لگا آپ نے اب مجھے نام سے کیوں نہیں پکارا؟ کہا میں نے اللہ کے نبی کا نام کبھی بغیر وضو کے نہیں لیا، آج میرا وضو نہیں تھا اس لیے میں نے تمہیں تمہارے نام سے نہیں پکارا۔ اللہ نے ان 1436 سالوں میں دو ریاستیں اسلام کے نام پہ بنی، دو ریاستیں، ایک مدینہ منورہ کی ریاست جس کی بنیاد میرے محبوب نے رکھی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رکھی، پھر گردش ایام کچھ 1400 صدی گھومی اور میرے رب کو ایک خطہ بنانے کا میرے رب نے ارادہ کیا، اور اس کے لیے وہ رات چنی جتنی میں نے تاریخ پڑھی ہے، میں یہ نہیں پہنتا میں ساری پڑھ لی، جتنی میں نے پڑھی ہے، ملک بنے بھی ٹوٹے بھی کوئی ملک کوئی خطہ 27 رمضان کی رات نہیں بنا، یہ واحد ملک ہے، یہ واحد دھرتی ہے، یہ اتفاق ہو گیا، او جی ایمی ہو گیا اچانک، اس کائنات میں کوئی چیز اتفاقا نہیں ہوتی، سب ایک نظام سے ہوتا ہے، اتفاق سے نہیں ہوتا، انتخاب سے ہوتا ہے۔ ملک نے آزاد ہونا تھا، ایک ٹکڑا ملنا تھا، اللہ رحمت علی کی قبر پہ رحمت اتارے، کیا نام رکھ کے گیا، پاکستان، سبحان اللہ، پاک زمین، خواب تو بڑا اچھا دیکھا تھا، ہم اس کو تعبیر کا سہرا نہ پہنا سکے، اس دیش کی قدر کرو، یہ ناچنے گانے کے لیے نہیں بنایا تھا ہمارے بڑوں نے، یہ ظلم و ستم کے لیے نہیں بنایا تھا، یہ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کلچر کے لیے نہیں بنایا تھا، یہ خواب دیکھا تھا کہ ایک دیش ہوگا جہاں میرا رب کا نام زندہ ہوگا۔ مجھے کبھی کبھی اتنا رونا آتا ہے کہ یا اللہ ساری دنیا کے لوگ تو پیش ہوں گے تیرے سامنے اور تیرے نبی کے سامنے یہ امت، لیکن یہ پاکستان والے 600,000 کے سامنے بھی پیش ہوں گے جو اس دیش کے لیے ذبح ہوئے، عزتیں قربان ہوئیں۔ اگر سود کے بڑے بڑے نظام چلانے تھے، ناچ گانے کی محفلیں سجانی تھیں، آوارگی کو تہذیب بنانا تھا، میرے دیش کی عدالتوں نے بک جانا تھا، وکیل کی بولی لگ رہی ہو جیسے منڈی میں سبزی کی بولی لگتی ہے، جو مرضی خرید لے، پیسے دے دے، قاتل بھی چھوڑا دوں گا، زانی بھی چھوڑا دوں گا، پیسے دے دو تیرا قبضہ بحال کرا دوں گا، جج کے قلم کی قیمت لگ چکی ہو، اتنے پیسے دے دو سائن کروا لو۔ عدالتیں عمارتوں کا نام نہیں ہیں، عدالتیں انسانوں کا نام ہیں، جب انسان بھیڑ بکری کی طرح بکنے لگیں، جب قانون کے قلم کی بولیاں لگیں، جب مالدار کے لیے اور قانون ہو، غریب کے لیے اور قانون ہو، طاقتور کے لیے اور قانون ہو، حکمران کے لیے اور قانون ہو، مخالف کے لیے اور ہو، اپنوں کے لیے اور ہو، تو وہ جنگل ہے، وہ جنگل افریقہ کا جنگل ہے، وہ کینیا اور تنزانیا کا جنگل دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے، ابھی دیکھ کر آیا ہوں میں، ہماری جماعت چلے کی تھی، یہ اس سے بھی بڑا، پاکستان ہو یا کوئی دیش ہو، میرا دیش ہے، میں اس کے لیے آنسو بہا رہا ہوں۔ پولیس کے رویے مالدار کے لیے اور، غریب کے لیے اور، طاقتور کے لیے اور، پیسہ دینے والے کے لیے اور، رشوت دینے والے کے لیے اور، ظالم کو پوچھنے والا کوئی نہ ہو، مظلوم کی سننے والا کوئی نہ ہو، یہ کیسی عدالتیں ہیں جہاں مظلوم کی صدا نہ پہنچ سکے، یہ کیسا انصاف ہے کہ مظلوم کو انصاف لینے کے لیے اگلی نسل تک کا انتظار کرنا پڑے، یہ کیسا انصاف ہے جہاں گھر بک جائیں، جائیدادیں بک جائیں، اور پھر بھی وکیل کی فیس پوری نہ ہو۔ ہمارے بزرگوں نے بہت اچھا خواب دیکھا، بڑے ذبح ہوئے، بڑے ذبح ہوئے، چمن میں تخت پر جس دم شہِ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں ایک شور تھا گل تھا، کھلی جب آنکھ نرگس کی نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا۔ اپنی تاریخ پڑھو اللہ کے واسطے، تم بھی کیسے نادان نسل ہو ہماری کہ صرف پیسہ بنانے کو اپنی زندگی کی منزل بنا کے بھاگے جا رہے ہو، بھاگے جا رہے ہو، بھاگے جا رہے ہو، پیسہ ہی سب کچھ،
دولت ہی سب کچھ ہے، عزت ہی سب کچھ ہے، شہرت ہی سب کچھ ہے. ایسی بیکار زندگی، ایسی بے مقصد زندگی، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتی بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں. 6 لاکھ انسان ذبح ہوئے، تو مجھے کبھی خیال آتا ہے کہ یہ امت اللہ کے سامنے پیش ہوگی، اللہ کے نبی کے سامنے پیش ہوگی، اور پاکستانی 6 لاکھ کے سامنے بھی پیش ہوں گے، اور ان کے ہاتھ ہوں گے اور ہمارے گربان ہوں گے کہ ظالموں ہماری بیٹیوں کی عزتیں نیلام، ستلج ہمارا قبرستان بنا، راوی کی لہروں نے ہمیں کفن پہنا، چناب کی مچھلیوں کے پیٹ ہماری قبریں بنے، ہماری ہڈیاں بحیرہ عرب میں جا کے گریں، ہماری معصوم بچیاں آج بھی کفر کی قید میں زندگی گزار گئے، ان کے بچے جنتے جنتے جنتے، روزانہ ان کے ضمیر پہ کیا قیامتیں ٹوٹتی ہوں گی. تم کیا کر رہے ہو بوائے فرینڈ گرل فرینڈ، کیا کر رہے ہو؟ جھوٹ، سود، بدماشی، عیاشی. جس قوم میں ظلم پھیل جائے، جس قوم میں بددیانتی پھیل جائے، جس قوم میں جھوٹ پھیل جائے، اس کا جنازہ نکل چکا ہے، مارنے کی ضرورت نہیں ہے. میرے بچو، ہم اس ملک کو بنائیں، اور اللہ کا قانون ہے کہ اپنے آپ کو بدلو. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. طارق جمیل سے شروع کریں کہانی. مجھے پھر اقبال یاد آتا ہے، تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر. یہ جو تم تھوڑے سے بچے بیٹھے ہو نا، اور ادھر پردے میں بچیاں بیٹھی ہیں، تم آج سے اس ملک کی فلاح کے لیے جینا شروع کرو. لہذا ہم کیا کریں؟ جو نبوت کا طرز ہے، اپنے آپ کو بدلو، اپنے آپ کو بدلو. میں اس دیس میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اس دیس کو جھوٹ سے پاک کر دو. میں اس میں ظلم نہیں کروں گا، اسے ظلم سے دھو دو. میں یہاں دھوکہ کسی کو نہیں دوں گا، اس کو دھوکے سے پاک کرو. میں سود پہ نہ پیسے رکھوں گا، نہ سود لوں گا، نہ سود کے قرضے لوں گا، نہ سود پہ کاروبار کروں گا. میں اپنے ماں باپ کے پاؤں دھو کے پیوں گا. اپنے سے شروع کریں. میری نماز نہیں چھوٹے گی. آپ لڑکے لڑکیاں کٹھے پڑھتے ہو، میری نظر کبھی بے حیا نہ اٹھے گی. یاد رکھنا میرے بچوں، جس کی نظر بے حیا ہو جائے، دنیا کے جنید بغدادی اس کے دل کو نرم نہیں کر سکتے، اس کا دل پتھر ہو جاتا ہے، اس میں خیر جاتی نہیں. میں انہی وادیوں سے نکل کے مدرسوں میں گیا ہوں. میں گورنمنٹ کالج لاہور میں پڑھا، میں سنگر تھا گورنمنٹ کالج لاہور کا، ڈانسر تھا. میں نے اس غلال میں نے ان اندھیروں میں سفر کیا ہوا ہے، میں نے ان ابلتے گٹروں کا پانی پیا ہوا ہے. میری راتیں ایسی خوفناک گزری ہوئی ہیں. میں کسی عالم گھر کا نہیں تھا، ایک بڑے ذمہ دار کا بیٹا تھا. میرے رب نے میرے نصیب سے وہاں سے نکل، میں اس کا شکر گزار. اپنی جوانی کو داغدار نہ کرنا، دو ٹکے کے نہیں رہو گے. میرے بس میں نہیں ہے کہ میں لڑکیوں کی تعلیم الگ کر دوں، لڑکوں کی الگ کر دوں، لیکن یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ اپنی نظروں کو حیا سکھا دوں، انہیں حیا کا سرما لگا دوں، ورنہ میرے رب کی قسم ذلت کے سوا کچھ نہیں. اپنے عیب دیکھو، اپنے عیب سنو، ضمیر کی آواز سنو، دل کی دھڑکوں سے اٹھنے والی باتیں سنو، اور پھر قرآن سامنے رکھو، قرآن پڑھو. تم سب سے کہتا ہوں، قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، تاکہ ممبر پر بیٹھنے والے کا تمہیں پتا ہو کہ یہ ہمیں پیغام دے رہا ہے یا آگ لگا رہا ہے، یہ ہمیں نفرتوں میں دھکیل رہا ہے یا محبت کے پھول دے رہا ہے. اور اپنے نبی کی زندگی پڑھو، اپنے نبی کی زندگی پڑھو. میں کسی فرقے کا ترجمان نہیں ہوں، میں اسلام کا ترجمان ہوں، میں اسلام کا ترجمان ہوں. یہ بھڑکتی آگ ہے،
جس نے سارے خرمن کو جلا دیا ہے، میں اکیلا کہاں تک بولوں اور کیا کیا بولوں۔